اور اب میں درخواست کروں گا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اس سے قبل محترم جناب حمزہ یعقوب تبانی صاحب ہمارے نہایت قابل احترام شخصیت ممبر لیڈرشپ فورم کے سینئر وائس چیئرمین ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں، ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں درخواست کروں گا محترم جناب ابو بکر قادری صاحب کو وہ تشریف لائیں اور ہدیہ نعت پیش فرمائیں. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. پوری دنیا میں پڑھا جانے والا مقبول بارگاہ کلام، آئیے مل کر آپ بھی شامل رہیے گا. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سحر کا وقت تھا اور پیار کلیاں مسکراتی تھی، ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی کہ عبداللہ کے گھر سے، مبارک گوش کے گھر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں غم. عرض کی جبریل نے شاگ دیئے مغترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. جزاک اللہ.